नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा तरीन प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन गिरामी मैं अंसार अज़ीज़ नदवी इस वक्त आप लोगों के सामने कुछ अहम तरीन ख़बरें, कुछ वायरल वीडियोस और कुछ तनकीदी तज़्ज़िये लेकर के हाज़िर हुआ हूँ। नाज़रीन गिरामी, तमहीदी तफसीलात में जाने से पहले आप लोगों से जो हमेशा से दरख्वास्त होती है उस पर तवज्जो करने की अपील करूँगा। आइए नाज़रीन गिरामी, खबरों की जानिब बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं हमारी वो बहनें जो इस वक्त गैर मुस्लिमों के झूठे, जाली और फर्जी प्यार के चक्कर में अपने दीन धर्म को छोड़ करके वालिदैन को धोखा दे रहे हैं, खानदान, समाज और अपने भाई बहनों सबको बदनाम करने की कोशिश करते हैं, उनके सामने एक मुस्लिम लड़की का, जो कि बीजेपी लीडर थी, अमित साहू नामी एक शख्स की जानिब से बुरी तरह से कत्ल किए जाने की खबर आपके सामने रखता हूं। सना खान है इस लड़की का नाम, जो 4 महीने पहले अमित साहू नामी एक शख्स से जबलपुर में शादी कर ली थी और हिंदुइज्म में कन्वर्ट हो गई थी। अब जो है खबर आ रही है कि अमित साहू ने इसका इस कदर दरिंदगी के साथ कत्ल किया है कि उसके कत्ल करने के बाद उसकी लाश को तालाब में फेंक दिया था। अमित साहू के बारे में आता है कि इसकी ये दूसरी शादी थी और पहली बीवी ने उसकी इसी गुंडागर्दी और मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात इस शख्स पे लगे हुए हैं, उसकी वजह से उसको छोड़ दिया था और उससे शादी कर ली। सना खान न शादी की बल्कि कन्वर्ट हो गई, इस्लाम को छोड़ा और 4 महीने के बाद उसकी लाश एक नदी में मिली। ये वो खबर है नाज़रीन गिरामी जो चौंका देने वाली है। भगवा लव ट्रैप में फंसने वाली ये लड़कियां, दुनिया के खातिर, अपने हवस के खातिर मर जाने वाली ये लड़कियां इस वक्त किस तरह दरिंदगी की शिकार हो रही हैं, आप अंदाजा लगा सकते हैं। ये इबरत है। इस तरह की हमने कई खबरें आप लोगों के सामने रखी हैं उन लड़कियों के लिए जो है इस वक्त वक्ती जरूरत पूरा करने के लिए या वक्ती हवस पूरा करने के लिए गैरों के साथ जो है उठना बैठना लगातार लगाए रखते हैं। वालिदैन को भी अलर्ट कर देना चाहिए, अलर्ट हो जाना चाहिए और अपनी कॉलेज जाने वाली और जॉब पर जाने वाली बेटियों पर जरूर जो है नजर रखनी चाहिए। आइए नाज़रीन गिरामी, एक और वीडियो की जानिब आपको ले चलूं मैं, और वो है, देखिए ये दरिंदे किस तरह दरिंदगी की हदें पार कर रहे हैं। कातिलों को, मुसलमानों को जिंदा जला देने वालों को बुला करके अवार्ड दे रहा है ये खुद सुरेश चौहान के, जो सुदर्शन टीवी का जो है एडिटर है। मोनू मानेसर और बिट्टू बजरंगी जो इस वक्त हरियाणा के नूह यानी मेवात में, गुरुग्राम में, गुड़गांव जिसको कहा जाता है, फसादात फैला, न सिर्फ फसादात फैलाने बल्कि कई मुसलमान जो इस वक्त नौजवान बेकसूर जेल में बंद हैं, उसके असल कसूरवार यही 2 लोग हैं। इन लोगों को, इन कातिलों को, इन दरिंदों को, इन हैवानों को इस वक्त जो है सुरेश चौहान की, जो खुद इसी में ये भी शामिल है कि देखिए कि किस तरह से ये भेड़िए इस वक्त जो है मुसलमानों को मारने वाले, कत्ल करने वालों को महफिल में बुला करके अवार्ड दे रहे हैं। इस वीडियो के सामने आने के बाद इस वक्त सुरेश चौहान के और सुदर्शन टीवी के खिलाफ लगातार जो है गुस्सा बढ़ता जा रहा है और आवाम, खुद हिंदू भाई इस वक्त जो है सुदर्शन टीवी के खिलाफ गुस्सा करते हुए नजर आ रहे हैं कि किस कदर जो है ये नफरत का पुजारी बन चुका है। थोड़ी आवाज के साथ सुनने में फिर लौटता हूं। आज विशेष रूप से हम हिंदू और हिंदुत्व के लिए
मुखरता के साथ जिहादियों से डटकर सामना करने के लिए दो विशेष सम्मान आपके सम्मुख रखने वाले हैं और मैं आचार्य जी से अनुरोध करूंगी कि सबसे पहले आमंत्रण दे रही हूं जो सदैव से जिहादियों की नाक में दम करने के लिए जाने जाते हैं और खास तौर से लव जिहाद के लिए जिन्होंने बुलंद आवाज, प्रखर आवाज उठाई, सुदर्शन राष्ट्र निर्माण सम्मान श्री राजकुमार जी, जिन्हें प्रेम से आप सभी बिट्टू बजरंगी जी के नाम से जानते हैं। तालियों के साथ स्वागत कीजिए। नाज़रीन गिरामी, आइए कर्नाटक में बीबीएमपी प्रोजेक्ट में गुज़िश्ता 3 साल में क्या हुआ, किस कदर बदउनवानी हुई होगी, किन किन प्रोजेक्ट्स को मुकम्मल नहीं किया गया। जाहिर सी बात है कि बीबीएमपी के मातहत में कई रोड बनते हैं, बुनियादी सहूलियात फराहम करने, ये सारी चीजें होती हैं। अभी हाल ही में गवर्नमेंट की जानिब से फरमान जारी हुआ था कि गुज़िश्ता 3 साल का हिसाब किताब दे, तो ये वीडियो देख लीजिएगा कि उसके एक ही दिन बाद बीबीएमपी के कंट्रोल ऑफिस में आग लग गई है और यहीं पर वो सारे फाइल होते हैं। अब इसको आग लगाना कहें, आग लग गई कहें, या फिर बीबीएमपी में मौजूद चोर उचक्कों के नाम सामने आ जाएंगे, इस वजह से आग लगाई गई। अब जाहिर सी बात है कि जो है गवर्नमेंट की जानिब से बीबीएमपी प्रोजेक्ट्स में गुज़िश्ता 3 साल की अगर छानबीन हो जाए तो न जाने कितने बीजेपी लीडरान आ जाएंगे, और बीजेपी लीडरान को कि जितने भी लोगों ने मदद की होगी, हिमायत की होगी या दलाली की होगी बीबीएमपी के मुख्तलिफ जो है इलाकों में बैठ करके, दफ्तरों में बैठ करके, उनकी सबकी खली खुल जाएगी। इस वजह से उसका एक ही वाहिद जरिया है कि जो है कंट्रोल रूम को आग के हवाले कर दो, कंट्रोल ऑफिस को, और फिर कह दो कि आग लग गई और दस्तावेजात जल गए। हमें जलने की वीडियो तो दिखा नहीं सकते, इसलिए कि लाइव जलने की वीडियो की वजह से उम्र तक महदूद कर देता है, लेकिन इन तस्वीर को देख करके आप अंदाजा लगा सकते हैं। ऐसे हालात है नाज़रीन गिरामी, क्योंकि गुज़िश्ता बीजेपी की हुकूमत थी और उस जमाने में किस तरह कमीशन के जरिए से जो है रोड वगैरह बनाने की, या रास्ते बनाए जाने की, या नालियां बनाए जाने की, या जो कुछ भी इनके मातहत में काम होते हैं, उस पर क्या क्या इल्जामात लगे आप अंदाजा लगा सकते हैं। नाज़रीन गिरामी, आइए एक और वीडियो देख लीजिएगा जिसको पुलिस खींच करके ले जा रही है। मेरठ में खेलों के कारोबारी जोड़े के कत्ल के इल्जाम में 2 लोगों को पुलिस ने गिरफ्तार किया है। एक का नाम प्रियांक शर्मा है, और ये प्रियांक शर्मा कोई बेरोजगार नहीं है, बल्कि LLB का तालिब इल्म है, यानी आगे जाकर के वकील बनने वाला था वो। और यश शर्मा जो उसका साथ दिया वो 8वीं पास है। इनके कत्ल की भी अलग थ्योरी है। वेब सीरीज में एक सीरियल है आसुरा नाम का, उसको देखने के बाद इन्होंने कत्ल की मंसूबाबंदी की थी। यूट्यूब पर वाल्ट काटने का तरीका सीखा था, यानी तिजोरी वगैरह किस तरह काटा जाए। असल में इनका मंशा था लूटने का, जो खेल की चीजों के कारोबार करते थे। घर में घुसे, लूटमार करना शुरू कर दिया, तो जोड़े ने शोर मचाया, तो गोली मार करके उनको कत्ल कर दिया। इस खबर से आप अंदाजा लगा सकते हैं कि यूपी में जराइम की इंतहा किस कदर खतरनाक बन चुकी है। तो वहीं पर नाज़रीन गिरामी, LLB के तालिब इल्म को आखिरकार एक लुटेरा बनने पर किसने मजबूर किया, आखिर क्या वजह थी, ये भी एक सोचने की बात है। ये यूपी है नाज़रीन गिरामी, लेकिन इस तरह की खबरों पर मीडिया बोलेगा नहीं। वजह उसकी क्या है आप जानते हैं। आइए हैदराबाद से खबर आ रही है। बावजीर शेख सईद बावजीर, जिसकी उम्र 27 साल है और MIM का जो साबिक कारकुन था और जो अपने आप को सोशल वर्कर कहता था, और ये भी कहा जा रहा है कि वो एक राउडी शीटर था, उसका जो है कत्ल कर दिया गया है। बताया जाए कि बफटाइम बिल्डिंग के फर्स्ट फ्लोर में वो रहता था। अहमद बिन हाजब ने उस पर हमला किया
اور تیزدار ہتھیاروں سے، اور بنڈل گڈا ایریا میں جو ہے اس کی موت ہو گئی۔ عثمانیہ ہاسپٹل میں جو ہے اس کو اٹیک کرنے کے بعد داخل کیا گیا تھا، لیکن زخموں کی تاب نہ لا کر چلا گیا۔ بتایا جا رہا ہے کہ ایم پارٹی کے چھوڑنے کے بعد وہ فیس بک پیج چلاتا تھا جس میں وہ جو دکھتا وہ بولتوں یا جو بولتوں وہ کرتوں نام سے اس پیج میں جو ہے وہ پبلک کے ساتھ یا پبلک ایشوز کو جلپلی میونسپالٹی کے تحت جو بھی بنیادی سہولیات فراہم نہیں ہوتی ہیں، یوں سمجھیے کہ حکومت اگر کوئی کام نہیں کرتی، انتظامیہ کوئی کام نہیں کرتی، تو وہ اس پر کھلم کھلا ڈسکس کرتا پبلک کے سامنے، اور لوگوں سے بھی جو ہے اس پر کمنٹس کرنے پر مجبور کرتا۔ کیا یہی وجہ ہے اس کے قتل کر دیے جانے کی؟ یہ بھی ایک سوال اٹھا ہے۔ تو وہیں پر ناظرین گرامی اس کے بارے میں بتایا جاتا ہے کہ جو ہے اکبر الدین اویسی پر جو حملہ ہوا تھا اس کا یہ واحد آئی وٹنس تھا۔ اس وقت جو ہے اس شخص کے قتل کرنے کے بعد چونکہ جو ہے فیس بک میں ایک متحرک پہ چلایا کرتا تھا، عوام کے مسائل کو لوگوں کے سامنے لایا کرتا تھا، اور شیخ سعید باوزی جو اس وقت قتل ہو چکا ہے وہ جو ہے یم کا سابق کارکن بھی تھا، تو اس کے قتل کو لے کر کے اس وقت الگ الگ طرح کے تبصرے شروع ہو چکے ہیں تلنگانہ، حیدرآباد میں۔ ناظرین گرامی، ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی، یہ افغان کے انجینئر کی ایک ویڈیو دیکھ لیجئے جس نے اپنی تیار کردہ گاڑی کو یہاں کے دارالامان محل کے سامنے لا کر کے کھڑا کر دیا ہے۔ یہ خوبصورت اور نایاب کار جو ہے وہ اب خطر روانہ ہونے کے لیے تیار ہو چکی ہے۔ یہ ایک افغانی انجینئر کی جانب سے بنائی گئی تیار کردہ گاڑی ہے۔ اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہاں پر کس قدر جو ہے اس وقت الگ الگ صلاحیت مند لوگ موجود ہیں۔ جس ملک کو تباہ کرنے کی کوشش ہوئی تھی، اب جب افغانستان میں طالبان کی حکومت ہو چکی ہے تو دھیرے دھیرے کر کے اس ملک کو ترقیات کی جانب لے جانے، اور یہاں جو صلاحیتیں بند پڑی تھی وہ ایک ایک کر کے سامنے آنے لگی ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ اس ویڈیو کو شیئر کرنے کے بعد لوگوں نے الگ الگ قسم کے تبصرے کیے، اور اس میں سے سب سے اہم ترین تبصرہ یہی تھا کہ ذرا نم ہو تو یہ مٹی بڑی زرخیز ہے ساقی۔ ناظرین گرامی، آئیے پنیت کیرہلنی جو کہ قاتل ہے، دہشت گرد ہے، ادریس پاشا کو جس نے جو ہے بجلی کے جھٹکے دے کر کے حیوانیت اور درندگی کی انتہا کر دی تھی، اس کو ایک بار پھر پولیس نے جو ہے گرفتار کر لیا ہے۔ سی سی بی پولیس بنگلور نے اس کو گنڈا ایکٹ کے تحت گرفتار کیا ہے۔ اس سے پہلے ادریس پاشا کے قتل کے الزام میں اس کو گرفتار کرنے کے بعد کچھ مہینے پہلے اس کو ضمانت ملی تھی، اور اب اس کو جو ہے گنڈا ایکٹ کے تحت گرفتار کیا گیا ہے، اور اس ایکٹ کے تحت اگر گرفتار کر لیا جاتا ہے تو 1 سال تک ضمانت ملنا مشکل ہے۔ یہ کہتے ہوئے اس وقت جو ہے اس کی گرفتاری پر جہاں بہت سارے لوگوں نے مسرت کا اظہار کیا، لیکن دہشت گردوں کا ساتھ دینے والے وہ آواز اٹھانے لگے ہیں۔ ناظرین گرامی، ادھر گروگرام پولیس کمشنر کے خلاف جھوٹ پھیلانے کے الزام میں سدرشن نیوز کا ریسیڈنٹ ایڈیٹر گرفتار کر لیا گیا ہے۔ یا ناظرین گرامی، یہ سدرشن نیوز سے وابستہ لوگ سب سنگی ذہنیت کے متعصب اور اس قدر نفرت کرنے والے ہیں کہ جس کی کوئی انتہا نہیں۔ صبح سے شام تک مسلمانوں کے خلاف پروپیگنڈے بنا کر کے یہ لوگ جو ہے بدنام کرنے کی کوشش کرتے ہیں، مسلمانوں کے لیے قتل عام کی راہ بنانے کی کوشش کرتے ہیں۔ ان کے صرف اکیلے کو نہیں بلکہ اس پورے ٹی وی چینل کو بند کر کے اس پہ وابستہ ہر فرد کو گرفتار کر لینا چاہیے، یہ کہتے ہوئے اس خبر کو اس وقت سامنے لانے کی کوششیں ہوئی ہیں۔ بہرکیف جو خبریں مل رہی ہیں، ہریانہ کے نو اور گروگرام میں تشدد کے بعد امن بحال کرنے کی کوششوں کے درمیان سدرشن نیوز کے ریسیڈنٹ ایڈیٹر مکیش کمار کو گروگرام کے پولیس کمشنر کلارام چندرن کے خلاف سوشل میڈیا پلیٹ فارم پر ایک گمراہ کن پوسٹ کرنے کے الزام میں گرفتار کر لیا گیا۔ پولیس نے بتایا کہ سائبر کرائم اسٹیشن کی ٹیم نے اسے گرفتار کیا ہے۔ مکیش کمار کے خلاف 9 اگست کو آئی پی سی کی دفعہ 153B 401 469 اور 5051C اور آئی ٹی ایکٹ کی دفعہ 66C کے تحت FIR درج کی گئی تھی۔ ایک بیان میں گروگرام پولیس نے کہا کہ مکیش KRD ہینڈل کے ذریعے 8 اگست کو ٹویٹر پر بے بنیاد، غلط اور گمراہ کن حقائق پر مبنی ایک ٹویٹ کیا گیا تھا۔
اس کا نوٹس لیتے ہوئے گروگرام پولیس نے مقدمہ درج کیا اور معاملے کی مزید تفتیش جاری ہے۔ پولیس کے بیان کے مطابق آج 11 اگست 2023 کو گمراہ کن فرضی حقائق ٹویٹ کرنے والے مکیش نام کے شخص کو تھانہ سائبر گروگرام کی ٹیم نے گرفتار کیا ہے۔ تو ناظرین گرامی، آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ لوگ کس قدر جو ہے بھیانک انداز میں جہاں امن قائم کرنے کی پولیس کی جانب سے کوشش ہو رہی ہے اور یہ شخص نفرت پھیلانے کی کوشش کر رہا ہے۔ ادھر سپریم کورٹ نے 11 اگست کو ایک عرضی پر سماعت کرتے ہوئے مرکزی حکومت سے کہا ہے کہ وہ نفرت انگیز تقریر کے معاملوں پر غور کرنے کے لیے کمیٹی تشکیل دے۔ ساتھ ہی عدالت عظمیٰ نے کہا ہے کہ ہیٹ اسپیچ کو کوئی بھی قبول نہیں کر سکتا، اس طرح کے معاملات کو نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ طبقات کے درمیان خیر سگالی اور بھائی چارہ برقرار رکھنے کی ضرورت پر زور دیتے ہوئے ہریانہ میں حال میں ہوئے فرقہ وارانہ فسادات کے مد نظر درج معاملوں کی جانچ کے لیے ریاست کے پولیس ڈائریکٹر جنرل کے ذریعے کمیٹی تشکیل دیے جانے پر بھی غور کیا گیا۔ بینچ نے کہا کہ ہم ڈی جی پی سے ان کے ذریعے نامزد 3 یا 4 افسران کی کمیٹی تشکیل کرنے کے لیے کہہ سکتے ہیں جو SHO سے سبھی جانکاریاں حاصل کرے گی اور ان کی جانچ کرے گی۔ اگر جانکاری درست ہے تو متعلقہ پولیس افسر کو مناسب ہدایت جاری کرے گی۔ بینچ نے کہا کہ SHO اور پولیس سطح پر پولیس کو حساس بنانے کی ضرورت ہے۔ ناظرین گرامی، سپریم کورٹ تو بار بار ہیٹ اسپیچ کو لے کر کے بول رہا ہے، لیکن حکومت تو پہلے سے بھی سننے کو تیار نہیں۔ کیا اس بار وہ اس معاملے کو سنجیدگی سے لے گی؟ یہ کہتے ہوئے سپریم کورٹ کے اس فرمان کے آنے کے بعد ایک بار پھر حکومت کو تنقید کے زد میں لیا جا رہا ہے۔ ناظرین گرامی، برج بھوشن کے سلسلے میں پولیس نے بیان دیا ہے کہ ان کے پاس ایسی چیزیں ہیں یا اس سے شواہد اور اس سے ثبوت ہے کہ اس کے خلاف مقدمہ چلایا جا سکتا ہے۔ دہلی پولیس نے جمعہ کو ایک میٹروپولیٹن عدالت کو بتایا کہ سبکدوش ہونے والے ریسلنگ فیڈریشن آف انڈیا کے صدر اور BJP کے رکن پارلیمنٹ برج بھوشن شرن سنگھ کے خلاف خواتین پہلوانوں کی مبینہ طور پر جنسی طور پر ہراساں کرنے کے معاملے میں مقدمہ چلانے کے لیے کافی ثبوت موجود ہے۔ دہلی پولیس نے ایڈیشنل چیف میٹروپولیٹن مجسٹریٹ ہرجیت سنگھ چسپال کو بتایا کہ سنگھ اور شریک ملزم اور WFI کے اسسٹنٹ سیکریٹری ونود تومر کے خلاف پہلی نظر میں مقدمہ بنایا گیا ہے۔ ان کی نمائندگی کرنے والے سرکاری وکیل اتل شریواسو نے عدالت کو بتایا کہ ملزمین کا ہونا ضروری ہے، جرائم کا الزام ہے جس کے لیے ان کے خلاف چارج شیٹ داخل کی گئی ہے۔ ناظرین گرامی، ادھر آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ برج بھوشن کو بچانے کی ہر ممکن کوششیں ہو رہی ہیں، الگ الگ طرح کے دلائل دے رہے ہیں کہ اگر معاملہ باہر ہوا ہے، ہندوستان کے باہر اگر کوئی چھڑخانی میں ملوث ہوتا ہے تو ہندوستان میں کیسے معاملہ بنے گا وغیرہ وغیرہ۔ بہرکیف آسام کے وزیر اعلیٰ ہمنتا بسوا سرما نے ایک بار پھر اپنی نفرت کو سامنے لایا ہے اور اس نے خصوصی انٹرویو میں کہا ہے کہ وہ ووٹ بینک کی سیاست میں ملوث نہیں، اس لیے کانگریس کے برعکس وہ سیاست کو مسلم کمیونٹی سے متعلق مسائل سے نہیں جوڑیں گے۔ سرما نے کہا کہ ابھی تک ہمیں مسلم ووٹ نہیں چاہیے، تمام مسائل ووٹ بینک کی سیاست کی وجہ سے ہے۔ میں ہر ماہ ایک بار مسلم علاقوں کا دورہ کرتا ہوں، ان کے پروگراموں میں شرکت کرتا ہوں، لوگوں سے ملتا ہوں، لیکن میں سیاست کو ترقی سے نہیں جوڑتا۔ میں چاہتا ہوں کہ مسلمانوں کو احساس ہو کہ کانگریس کے ساتھ ان کا رشتہ ووٹوں کا ہے۔ CM سرما نے کہا مجھے ووٹ نہ دیں، مجھے اگلے 10 سالوں میں اپنے علاقوں کی ترقی کرنے دیں۔ میں اس بات کو یقینی بنانا چاہتا ہوں کہ میں بچپن کی شادی کا رواج ختم کرنا چاہتا ہوں۔ مدارس جانا بند کرو، اس کے بجائے کالجوں میں جاؤ۔ میں صرف مسلم بیٹیوں کے لیے 7 کالجوں میں افتتاح کرنے جا رہا ہوں۔ ہمنتا بسوا سرما 2021 میں آسام کے 15ویں وزیر اعلیٰ بن گئے، جنہوں نے شمال مشرق ریاست آسام میں BJP کی مسلسل دوسری کامیابی کے بعد سرہانند سونووال کی جگہ لی ہے۔ بہرکیف ناظرین گرامی، مسلمانوں کے خلاف نفرت بھڑکانے اور نفرتی بیان بازیاں کرنے کے لیے ویسے بھی یہ بدنام ہے۔ اب جو ایک طرف کہہ رہے ہیں کہ مسلمان کا ووٹ نہیں چاہیے، مدارس جانا بند کر دیں، اور دوسری جانب کہہ رہے ہیں کہ مسلمانوں کی ترقیات بھی چاہتے ہیں۔ یہ دگلی پالیسی ایسی جو ہے انٹرویو میں بات کرنے کی کوشش ہو رہی ہے کہ جو ہے سانپ بھی مر جائے لاٹھی بھی نہ ٹوٹے۔ آئیے ناظرین گرامی، چلتے چلتے جمعیت علماء کی بات کر لیتے ہیں۔ جمعیت علماء ہند کے ایک نمائندے وفد نے قومی صدر مولانا سید ارشد مدنی کی ہدایت پر پلول کا دورہ کیا ہے۔ وفد کا یہ دورہ ان ہنگامی حالات میں میوات کی اس تبلیغی جماعت کے پس منظر میں تھا جس پر پلول میں پیر گلی والی مسجد میں ٹھہری 4 ماہ کی میوات کی تبلیغی جماعت پر 31 جولائی 2023 کو 40 سے 50 شرپسندوں نے جمع ہو کر جماعت کو جان سے مارنے کی نیت سے مسجد میں حملہ کیا تھا، جہاں پر جماعت کے تبلیغی ساتھی جو ہے موجود تھے، قیام کیے ہوئے تھے۔ اس دورے کے دوران جمعیت علماء ہند کا یہ وفد تبلیغی جماعت کے ساتھیوں کو پلول پولیس اسٹیشن لے کر گیا،
जहां पाया गया कि एफआईआर नंबर 533 पीरगली वाली मस्जिद के नाम से एफआईआर पुलिस ने मौके वारदात का आईनी शाहिद होने के बाद दर्ज की थी, लेकिन जमात पर हुए हमले मामले को इस एफआईआर में शामिल नहीं किया गया था। चुनांचे वफ ने इस मामले को एफआईआर में मेंशन कराकर पलवल के सरकारी अस्पताल से जमात के सभी जख्मी साथियों की एमएलआर वसूल करके पलवल पुलिस को सौंप दिया, जिसके बाद एमएलआर रिपोर्ट की बुनियाद पर तबलीगी जमात पर हुए संगीन हमले की पुलिस ने जांच करके कार्रवाई शुरू करने की यकीन दहानी कराई है। तो नाज़रीन ग्रामी, आप अंदाजा लगा सकते हैं कि किस तरह से जो है इस मस्जिद में, जिस मस्जिद में मेवात की जमात ठहरी हुई थी, उस दिन 7:30 बजे के करीब 40 से 50 लोगों ने मस्जिद में आग लगाकर कत्ल की साजिश रची थी और एक साथ जमा होकर के जमात के साथियों पर हमला किया था। अमीरी जमात हाफिज राशिद मीरपुर ने बताया, जमात 4 माह से चल रही है, जिसमें 14 अफराद शामिल हैं। इस तबलीग जमात का ताल्लुक खित्ते मेवात के मुख्तलिफ विदेही इलाकों से था। तो नाज़रीन ग्रामी, एक एक करके खबर जो सामने आ रही है उससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि ये बजरंगी गुंडे और दहशतगर्द और वीएचपी के गुंडे दहशतगर्दों ने किस तरह से जो है मसाजिद को, मदारिस को और मुसलमानों के घरों को निशाना बनाया था। नाज़रीन, मुझे यहाँ पर इजाजत है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। बच पाता है कोई सहाफी की निगाहों से, मिलाता है ये लोगों को मोहब्बत की पनाहों से। करम और दर्द मंदी का है एक संसार, सीधी बात। अजीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार, सीधी बात। अजीमत जुर्अतो हिम्मत का है इज़हार, सीधी बात। ये चैनल हक निगर बनकर कुचल देता है फितनों को।